वेलकम बैक टू लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले आपने गुफ्तगू सुनी महराज उल हुदा साहब की, एहसन रशीद साहब की और फारूक सलीम साहब की। जिस तरह से फारूक सलीम साहब ने फिगर्स हमें कोट किए, 125 अरब रुपए का नुकसान कल पाकिस्तान ने उठाया है और क्या पाकिस्तान इसका मुतहम्मल हो सकता है या नहीं। फारूक सलीम साहब आप पर आऊंगी क्योंकि आपने ये बहस भी सुनी ब्रेक पे जाने से पहले। मैं ये जानना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ ऐसा फुकदान क्यों है कि हमारे यहाँ सुसाइड बॉम्बर्स तो बहुत हैं, PhDs वाले कम हैं और हमारे यहाँ बहुत सारे और दावे किए जाते हैं लेकिन एजुकेशन नहीं है, इकोनॉमी का बुरा हाल है और हम ऐसे मामलों में बहुत आगे आगे रहते हैं और हम समझते हैं कि हम अमेरिका को मात दे देंगे। ये गलत फहमी हमारी कैसे दूर हो सकती है? सना, जो कुछ कल हुआ मैं समझता हूं कि हमारे सियासी लीडरान जो हैं उनको अपनी जिम्मेवारी कबूल करनी होगी। वो अपने सियासी मफादात के लिए लोगों को सड़कों पे तो ले आते हैं और ये समझते बूझते हुए लेके आते हैं कि इस वक्त लोगों का और कौम का मायूसी का क्या आलम है, नाउमीदी का क्या आलम है और तोड़ फोड़ होगी और हलाकतें होंगी। ये तरीका जो है एहतजाज का, ये मैं समझता हूँ कि हमने गलत अपना रखा है। इससे नुकसान सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम उम्मा का हो रहा है, उन 3 अमेरिकन शहरियों का कुछ भी नहीं बिगड़ा। एहतजाज का तरीका मुकम्मल तौर पे बदलना होगा। हमें एहतजाज फिक्री करना होगा, हमें एहतजाज इल्मी करना होगा, हमें एहतजाज नजरियाती करना होगा। अपना मुल्क जला के उन 3 शहरियों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, ना ही कुछ वहाँ नए कानून ला सकते हैं। ये एहतजाज का रुख कम्प्लीटली बदलना होगा और इल्मी बेसिस के ऊपर एहतजाज लाना होगा। बहुत शुक्रिया फारूक सलीम साहब आपका। फिक्री और इल्मी और नजरियाती, ये 3 चीजें हैं। महराज उल हुदा साहब आए हैं इस पर। जी, मैं ये समझता हूँ बात ठीक कही गई है कि हम फिक्री भी करें, नज़रियाती भी करें, इल्मी भी करें, लेकिन मैंने कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के तकाज़े तो बहुत सारे। सबसे पहले हमें उनकी सीरत को इख्तियार करना होगा और ये बात भी अपनी जगह पर दुरुस्त है कि अगर OIC आगे बढ़कर कोई इक़दाम नहीं करेगी, अगर उम्मत मुस्लिमा के हुक्मरान कोई इक़दाम नहीं करेंगे और उनके ऊपर किसी किस्म का ट्रस्ट पैदा नहीं होगा कि ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की हिफाजत की कोशिश कर रहे हैं, उस वक्त तक सोसाइटी के अंदर नॉर्म्स को बरकरार नहीं किया जा सकता। वहाँ पर चीज़ों को अपनी जगह पर ठीक से लाना बड़ा मुश्किल होगा। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इससे बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा तक भी पहुँचना चाहिए, हमें सारी दुनिया को बताना चाहिए कि ज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत व किरदार थी उनके मेरा साहब, मैं यही तो जानना चाहती हूँ कि डेस्टिनेशन तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि OIC इस पर ये कर दे, वो ये कर दें, हम ये कर लें, लेकिन हमने जो कल किया है 2 दर्जन से ज़ायद लोगों को मार के, अपनी अमलाक का नुकसान करके, अपनी इकोनॉमी का कबाड़ा करके, आप क्या समझते हैं क्या फ़र्क पड़ा उन 3 अमरीकियों को? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि ये जो कुछ जिस वाक़े की आप बात कर रहे हैं, मैंने बिल्कुल इब्तिदाई तौर पर यह बात कही कि ये सबोताज है और इसको इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नत्थी नहीं किया जाए, जोड़ा नहीं जाए। ये दोनों बिल्कुल अलग अलग चीज़ें हैं। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में निकलने वाले तो कल भी पुरअमन थे और उससे पहले भी पुरअमन थे, लेकिन कल का एहतजाज जितना महमत एहतजाज था, जितना बड़ा एहतजाज था और जितने बड़ी मिकदार में लोग निकले हैं, मैं समझता हूं कि उसका ना कोई अंदाज़ा कर सकता था, ना उसका कोई तसव्वुर किसी के जहन में मौजूद था। लेकिन ये बात अपनी जगह पर ठीक है कि हमें तमाम जगहों से ट्रस्ट के वो रिश्ते इस कौम के साथ बांधने होंगे और कौम अगर ये समझेगी कि ये हमारा मीडिया, ये हमारी क़यादत, ये हमारे ऊपर बैठने वाले, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की हिफाजत की जिद्दोजहद में मसरूफ़ हैं, तो मैं समझता हूँ कि इनकी बात को लोग सुनने के लिए भी तैयार होंगे और सोसाइटी भी जो है वो किसी गलत सिमत में जाने के बजाय एक दुरुस्त सिमत में सफ़र करने को अपने लिए बेहतर समझेगी। ठीक है, यहाँ पर वज़ीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है। राना साहब, तो अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। सर, ये बता दीजिए कि कल जो लोग गिरफ्तार हुए हैं उन्हें एंटी टेररिज्म कोर्ट ने तो जेल भेज दिया है, अब आप मुकदमा चलाएंगे या रस्मी सी कार्रवाई के बाद रिहा हो जाएंगे? देखिए, जिन लोगों को कल गिरफ्तार किया गया है, यकीनन उनको दहशतगर्दी के मुकदमे में जो गिरफ्तार करके अदालत में जो है वो पेश किया गया है और अदालत ने उनको जेल भेजा है और जो उनका चालान है, जो मुकदमा दर्ज हुआ है, तो उसकी तफ्तीश के बाद, इन्वेस्टिगेशन के बाद चालान जो है वो अदालत में पेश कर दिया जाएगा। बाकी वहाँ पे सज़ा का जो अमल है वो
تو عدالت کا ہے، حکومت جو ہے، پولیس جو ہے وہ چلان جو ہے وہ عدالت میں پیش کرے گی. لیکن یہاں پہ یہ ساری گفتگو جو مجھ سے پہلے ہوئی ہے، میں نے وہ سنی ہے ساری گفتگو. یہاں پہ میں یہ بات کرنی چاہوں گا کہ جب یہ معاملہ شروع ہوا اور یہ بات جو ہے یہ ہم تک پہنچی میڈیا کے ذریعے سے، یا جو اخبارات نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو رسالے چھپتے ہیں، تو سب سے پہلے تو یہ چاہیے تھا کہ حکومت جو ہے اس سلسلے میں پریمپٹ کرتی، لیڈ لیتی، اور سرکاری، قومی، بین الاقوامی، نظریاتی، فکری سارے جو راستے ہیں جو احتجاج کے، انہیں وہ اختیار کرتی تاکہ لوگوں کا اس طرف جو ہے وہ فوکس ہو جاتا. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. اور اس کے بعد پھر جو مذہبی جماعتیں ہیں اور جو سیاسی جماعتیں ہیں، وہ جب ان کے جو ہے وہ معاملہ ان کے سپرد ہوا، تو یہ سب کے سامنے ہے کہ باقاعدہ مختلف جماعتوں نے اور ان کی قیادتوں نے جو ہے وہ باقاعدہ لوگوں کو کال دی ہے، اپنے کارکنوں کو کہا ہے کہ آپ نے فلاں جگہ پہ اکٹھے ہونا ہے، اور اس جگہ پہ اکٹھے ہونے کے بعد باقاعدہ ایک سمت کا تعین کیا گیا ہے. اس بات کو کیوں نہیں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس بات کو کیوں نہیں کیا جاتا. جن شہروں میں امریکن قونصلیٹ ہیں، وہاں پہ آپ لاہور کی ساری صورتحال میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کل مال کے اوپر نماز جمعہ کے بعد جو ہے جس جگہ پہ ریلی کا پروگرام تھا، وہاں پہ تقریباً 40 سے 50 ہزار لوگ وہاں پہ موجود تھے. وہاں پہ جو بھی سیاسی اور جو مذہبی قیادتیں تھیں، انہوں نے وہاں پہ اپنی اپنی تقاریر کی، فوٹو سیشن کروایا، اور اس کے بعد وہ چلے گئے. وہاں سے کوئی تقریباً 10-12 ہزار لوگ جو ہیں وہ وہاں سے نکلے، اور انہوں نے جو امریکن قونصلیٹ ہے اس کا گھیراؤ کرنے، وہاں تک پہنچنے، اپنے غم و غصے کا اظہار کرنے، یا اس کو توڑ پھوڑ کرنے، یا جو بھی ان کا ارادہ ہوگا، اس کے لیے انہوں نے اس سمت کو جانا شروع کیا. جب ان کو روکا گیا تو وہاں پہ جو ہے وہ تصادم ہوا. لاہور میں لوٹ مار کا یا کوئی آگ لگانے کا واقعہ تو نہیں ہوا، لیکن وہاں پہ جو ریزسٹنس ہوئی ہے اس میں لوگ زخمی بھی ہوئے ہیں، اور پولیس کے لوگ بھی جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں. اب باقی کراچی میں بھی جہاں تک میری انفارمیشن ہے کہ لوگ جو ہے یہ جمعرات کو جب وہاں پہ نہیں. واٹس یور پوائنٹ رانا صاحب؟ اس ساری بات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ذرا اس بات کا لب لباب کیا ہے. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ جب اس میں دیکھیں اس میں یعنی حکومت کا جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، میں اس میں بالکل جو ہے وہ کسی کو باہر نہیں رکھتا، اور مذہبی جماعتیں، ان کے قائدین کا، ان کی قیادتوں کا، اس کے بعد میڈیا نے بھی ایک رول ادا کیا ہے. یعنی کل جب امریکن قونصلیٹ کا جو ہے وہ گھراؤ لوگ کر رہے تھے، تو میڈیا لائیو کوریج دے رہا تھا، اور باقاعدہ اس قسم کے اعلانات آپ نے بھی سنے ہوں گے کہ مظاہرین کی پیش قدمی جاری ہے. پولیس کی جو ہے وہ دوڑیں لگ گئی ہیں. اب رکاوٹوں کو دور کر کے لوگ امریکن قونصلیٹ کے گیٹ کے سامنے پہنچ گئے ہیں. اب پیچھے سے انہوں نے بلڈنگوں کے اوپر جو ہے وہ چڑھ گئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے، تو مطلب یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، مطلب ایسے نہیں ہو رہا تھا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، جہاں پہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جہاں پہ مذہبی جماعتیں ہیں، حکومت ہے، یہ ساری جگہوں پہ جو ہے یہ کچھ نہ کچھ جو ہے. رانا صاحب ٹھیک ہے، رانا صاحب آپ کی بات درست ہوگی، آپ کی بات درست ہے. پھر ہی جا کے جو ہے یہ ساری صورتحال جو ہے وہ ڈیولپ ہوئی ہے. چلیں یہ چیز تو اب ہمارے ہاتھ سے نکل گئی، کل جو ہونا تھا وہ ہو گیا. آپ کی بات بھی درست ہے، لیکن یہ بتا دیجئے، یہ فرما دیجئے گا کہ جو لوگ اب گرفتار ہوئے ہیں، جو سیاسی قائدین کی بات آپ کر رہے ہیں، جو ریلیجس پارٹیز کے رہنماؤں کی بات آپ کر رہے ہیں، جنہوں نے اس طرح سے حرکتیں کی یا جن کی اس طرح سے ہم نے توڑ پھوڑ ہوتے ہوئے دیکھی، آپ ان کے خلاف کیا کریں گے؟ کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی آنسر ہے نا. آپ نے اگر اس معاملے کو آگے کے لیے ختم کرنا ہے تو اکاؤنٹیبلٹی تو رکھنی پڑے گی. اکاؤنٹیبلٹی کیسے ہوگی؟ دیکھیں اس کے لیے جن لوگوں نے جو ہے وہ لوٹ مار کی ہے، جن لوگوں نے بلڈنگز کو یا گاڑیوں کو آگ لگائی ہے، فوٹیج جو ہے وہ ہر چیز کی جو ہے وہ موجود ہے. اب اگر آپ یہ کہیں کہ اس کی ایویڈنس ہی ملے گی، تو بالکل ایویڈنس جو ہے وہ تو مور دین سفیشینٹ جو ہے وہ موجود ہے. لاہور میں ساری ایویڈنس ہمارے پاس ہے، اسلام آباد میں بھی ہوگی، میڈیا کے پاس پوری ایویڈنس آپ کے جتنے بھی کوئی کام تو ہم نے بھی آپ کا کیا وہاں پہ ہے. ٹھیک. تو اب بات یہ ہے کہ یہ ایویڈنس جو ہے اس کی بنیاد کے اوپر ان لوگوں کو جو ہے وہ سزا ہونی چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں گے، ہونی چاہیے اور ہوگی، ہونی چاہیے اور ہوگی. دیکھیں ہونی چاہیے سے مراد یہ ہے کہ حکومت نے تو سزا دینی نہیں ہے. سزا تو جو ہے وہ عدالت نے دینی ہے. اور اس کے بعد آپ کو میں ایک بات اور بھی، اگر میڈیا اس بات کے اوپر نظر رکھے
کہ آج جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے لوگ تو وہاں پہ پرامن تھے، یہ کوئی اس قسم کی جو ہے وہ بیرونی سازش والے لوگ کہیں کوئی باہر سے آ گئے تھے، جی یہ یعنی کہیں اور سے آ گئے تھے، جی آپ دیکھ لیں کہ ان کی ضمانتیں کون کرواتے ہیں، ان کے کیسوں کی پیروی کون کرتا ہے، ان کی رہائی کے لیے کوشش کون کرتا ہے، یہ سب ہر چیز جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو چاہیے کہ جب وہ لائیو کوریج کرتا ہے تو پھر لائیو کوریج جو ہے نا وہ کنٹینیوس کوریج بھی ہونی چاہیے، آگے تک بھی جو ہے وہ معاملات کو پھر عوام کو جو ہے وہ پورا سچ جو ہے نا وہ پوری کارروائی جو ہے نا اس کی لائیو کوریج ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ایک دن تو لائیو ہو گئی ہے اور اس کے بعد پھر اس چیز کا پتہ نہ چلے لوگوں کو کہ آگ لگانے والے کون تھے، لگوانے والے کون تھے، پکڑے کون لوگ گئے ہیں۔ اب جو لوگ پکڑے گئے ہیں سب کے جو ایڈریسز ہیں وہ موجود ہیں اور ہر کسی کا جو ہے وہ پتہ ہے کہ وہ کون کہاں سے آیا، کون ان کو لے کے آیا۔ ٹھیک ہے، زاہد خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا، NP کے سیکرٹری اطلاعات ہیں۔ زاہد خان صاحب بتا دیجئے کہ جو ہم نے کل دیکھا اور پشاور میں جس طرح کا نقصان سامنے آیا ہے، جس طرح کی خون ریزی دیکھنے میں آئی ہے، اس کے خلاف آپ لوگ ابھی بھی شش و پنج میں گرفتار ہیں کہ ان کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ کس تحت چلایا جائے، کون سا مقدمہ چلایا جائے، یہ آپ کو کوئی کلیئرٹی ہے؟ دیکھیے سنا، بالکل جس طریقے سے میرے خیال میں جو پنجاب کے لا منسٹر ہے اس نے جو بات کی بالکل صحیح کی۔ سنا میں اس میں ایک اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ کیا ہم دنیا کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ ہم عشق رسول میں جو گستاخانہ حرکت کی گئی اس کے خلاف ہم نکلتے ہیں، ہمارا غم ہے، ہم غصے میں ہیں اور اس کے لیے اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے، یا ہم اپنا جو پاکستان کا ایک نمونہ پیش کرنا چاہتا تھا جو کل کے پیش کیا گیا یہ کرنا چاہتا تھا؟ میرے خیال میں یہ تو عشق رسول کا نمونہ نہیں تھا، یہ تو ایسا تھا کہ لوٹ مار، جلاؤ گراؤ۔ اور میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں، یہ نہیں ہے، آج مسجد میں خطیب نے خطبہ دیا ہے اور خطبے کے بعد اس نے جلوس نکالا ہے، ذمہ دار انہی لوگوں پہ ہے کیونکہ وہ جب منہ باہر آیا تو وہ سارے غائب ہو گئے اور لوگوں کو چھوڑ دیا، جس نے لوٹ مار کی، جس نے جلاؤ گراؤ کی، جس میں خونریزی ہوئی۔ اور آپ کو یہ بھی بتا کہ ہماری کتنے پولیس بھی زخمی ہوئے، یہی کئی سائڈ سے فائرنگ ہوتی رہی۔ تو یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اس میں میرے خیال میں ہمیں سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا اور یہ آئیڈینٹیفائی بڑے آسان ہے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ ایک تو آپ کی میڈیا کے اتنے فوٹوز موجود ہے، سارے میڈیا دکھاتے رہے کہ وہ کون سے لوگ تھے، کس طرح کے لوگ تھے، اور یہ کہنا کہ کچھ لوگ آئے یہ غلط ہے کیونکہ وہ جتنا بھی لوگ نکلے تھے وہ سب اسی میں لگے ہوئے تھے، لوٹ مار میں لگے ہوئے تھے، اس میں لیکن ایسے میں زاہد خان صاحب، لیکن ایسے میں اگر غلام احمد بلوچ صاحب امریکی فلم ساز کے خلاف باؤنڈری کا اعلان کرتے ہیں اور لوگوں کو اور اکساتے ہیں کہ باہر نکلو اور اس طرح کا تیش دلاتے ہیں ایسی رسکی سچویشن میں، ایسی ٹرکی سچویشن میں، یہ ANP کی پارٹی پالیسی ہے، آپ ان کے خلاف کوئی ایکشن لیں گے؟ دیکھیے جی، یہ حاجی غلام احمد بلور کے اپنی ذاتی رائے ہو سکتے، پارٹی کی یہ پالیسی نہیں ہے کیونکہ ہم انسانیت کے پہ یقین رکھتے ہیں اور ہم کہیں بھی انتہا پسندی ہو، چاہے کسی بھی مذہب سے، اور بین المذاہب کی احترام کرنے چاہیے، جو انہوں میں اس کے لیے قانون بنانے چاہیے۔ ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ ہم کسی کے سر کے قلم کی قیمت دے دیں، اور ہم تو عدم تشدد کے پیروکار ہیں۔ ہم ضرور وہ مجرم ہے جس نے یہ فعل کیا ہے، لیکن اس کو سزا دینا چاہیے، اس کا یہ نہیں ہے کہ ہم اعلان کریں کہ ہم دے دیں، وہ تو ٹھیک ہے۔ اچھا یہ بتائیے کہ خیبر پختونخوا میں جو سیاسی لیڈرز تھے یا جو مذہبی جماعتوں کے رہنما تھے جنہوں نے توڑ پھوڑ میں حصہ لیا، ان کے خلاف مقدمہ درج ہوگا؟ بالکل انشاءاللہ ہوں گے، کیونکہ کل جب یہ ساری صورتحال ہو رہی تھی تو ہم چیف منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھے تھے، اور آپ کو معلوم ہے کہ ایک میڈیا کا ایک جو ورکر تھا وہ بیچارہ شہید ہوا، اس کے فوراً اس نے جوڈیشلی انکوائری کا اعلان کیا تھا، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے یا میڈیا کہہ رہی تھی کہ پولیس کی اس سے لگی اس کو شہید ہوا ہے۔ تو ہم کسی کو معاف نہیں کریں گے، وزیر اعلیٰ نے صاحب کہا، اور اس کے لیے پیسے کی بھی اعلان کیا، لیکن یہ موت کا بدل نہیں ہے پیسہ دینا۔ ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ عناصر جو اس میں ملوث تھے اور جو جلاؤ گراؤ کیا جس ملک کا باہر کی دنیا میں ٹھیک ہے، یہ بیرونی ہاتھ آپ کو نظر آتا ہے یا آپ کے اپنے ہی لوگ ہیں؟ نہیں یہ دیکھیں کہ ہر ایک چیز ہم بیرونی ہاتھوں پہ کیوں ڈالیں؟ اگر بیرونی ہاتھ اتنے مضبوط ہے کہ وہ ہمارے لوگوں کو اکسا کے آ کے لے کے آتے ہیں تو پھر ہم بیرونی ہاتھ پہ ہر ایک چیز ڈالتے ہیں۔ بیرونی ہاتھ کی بات نہیں ہے، بیرونی ہاتھ ہو یا نہ ہو، لیکن وہ لوگ اس کے مجرم ہیں، وہ لوگ اس کی ذمہ دار ہیں جن لوگوں نے لوگوں کو نکالا۔ ٹھیک ہے، احسن الرشید، اوکے تھینک یو زاہد خان صاحب۔ احسن الرشید صاحب کوئکلی یہ بتائیے گا جی، میں آپ
पर आऊंगी कि मैं सिर्फ ये आपसे सवाल जानना चाहती हूँ कि महज़ब कौमें होती हैं, उनके बहुत सारे इख्तिलाफात होते हैं, दुख होता है, रंज होता है, वो रिएक्ट करते हैं, एहतजाज करते हैं। हमने इराक वॉर के खिलाफ भी एक रिएक्शन यूरोप में देखा था, 20 लाख का मजमा था, लेकिन बहुत ही पीसफुल प्रोटेस्ट हुई थी। पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? बस इसका जवाब दे दीजिए। देखिए, इसकी बड़ी वजह यह है कि जहालत है पाकिस्तान में, लोगों को तालीम नहीं प्रॉपर दी गई। लेकिन उससे पहले राणा साहब कह रहे थे जी सब मुजरिमों को पकड़ेंगे और सजा देंगे। यहाँ पे किसी को सजा नहीं मिलती, सारा ब्रेकडाउन हो गया सिस्टम का, गवर्नेंस का, लोअर कोर्ट्स का। जो आप मुझे बताइए, इन्होंने चंद माह पहले जो पीआईसी में सैकड़ों लोग जाली दवाइयां खा के मर गए थे, कितने मुजरिम पकड़े गए, कितनों को सजा हुई। ठीक, यहाँ लेकिन सॉरी ब्रेकडाउन हो गया जी, गवर्नेंस का ब्रेकडाउन है। लेकिन 2 आपके कारकुन यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन कराची में मारे गए हैं, उनके खिलाफ आप मुकदमा दर्ज कीजिएगा? जी बिल्कुल होना चाहिए। अगर वो लूटमार में शामिल थे या गलत काम किया, उन पर भी मुकदमा होना चाहिए। ठीक, सब मुजरिमों को पकड़ना चाहिए। और ठीक, बिल्कुल, हम तो कानून की हुक्मरानी के हक में है। ठीक है, कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए। चाहते कि लेकिन कानून की हुक्मरानी है नहीं। कानून सिर्फ अब गरीब के लिए और कमजोर के लिए रह गया है। अमीर आदमी बालातर है कानून से, और इंस्टीट्यूशनल ब्रेकडाउन हो गया है। आपके सारे इंस्टीट्यूशंस का ब्रेकडाउन हो गया है। गवर्नेंस नाम की चीज नहीं है मुल्क में। और पैन इस्लामिज्म की बात करें जी, ओआईसी की बात कर रहे हैं, 56 मुसलमान मुमालिक हैं, उन सब का मिला के जीडीपी जो है वो जर्मनी से कम है। देखिए, हमें तवज्जो देनी पड़ेगी तालीम पे। 1 मिनट मेरी बात सुन लेना साहब, तालीम पे तवज्जो देनी पड़ेगी। नॉलेज इज पावर। आपने जो पहले डॉक्यूमेंट्री दिखाई थी वो बिल्कुल ठीक थी। हमें अपनी तालीम पे तवज्जो देनी पड़ेगी, मयारी तालीम लोगों को देनी पड़ेगी, तब जाके एक मुहज़्ज़ब माशरा जो है वो वजूद में आएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ठीक है एहसन साहब, आई हैव टू टेक अ ब्रेक। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। राणा साहब बहुत शुक्रिया। सॉरी आपका रिस्पॉन्स नहीं ले सकती, इसकी कमी है। हमें सिनेमास पे भी बात करनी है, जो नुकसान वहां पर हुआ। लेकिन जो राणा साहब का इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो यही था कि हम बैरूनी हाथ सब उस पर इल्जाम डाल देते हैं, लेकिन अब इसको अगर हम फॉलो करें कि ये जो लोग गिरफ्तार हुए हैं, इनका केस कौन कराता है, इनकी जमानत कौन देता है, तो हमें बहुत सारी चीजें और भी खुलकर सामने आएंगी। बैरूनी हाथ या अपना ही हाथ। यहाँ पर लेते हैं ब्रेक। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो कल 9 सिनेमा घरों को जलाया गया, पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दम तोड़ रहा है, इसके लिए क्या कीजिए। एंड वेलकम बैक टू। लेकिन हम बात करेंगे कल जो 9 सिनेमास को जला दिया गया पेशावर में और कराची में, इस हवाले से ही हमारे साथ ज्वाइन करें नदीम एच मांडवीवाला साहब, एमडी हैं मांडवीवाला एंटरटेनमेंट के। नदीम साहब बहुत शुक्रिया। सिनेमा इंडस्ट्री वैसे ही बहुत नुकसान का शिकार है, यहाँ पर फिल्में वैसे भी नहीं बनती, लेकिन बार बार सिनेमास का यूं टारगेट होना और इस कदर टारगेट होना, आप क्या समझते हैं किसकी इस वक्त इग्नोरेंस है ये, या किसकी ये किसके ऊपर आप इल्जाम देंगे? देखिए, खास तौर पे कराची के अंदर तो एम ए जिन्ना रोड हैज ऑलवेज बीन अ टारगेट। ये कोई पहली बार नहीं हुआ है। ये हर बार वहां से जब प्रोसेशन गुजरता था तो कभी कोई पत्थर मार जाता था, कभी उसके शीशे तोड़ दिए, ये कर दिया, वो कर दिया। दिस टाइम इट वेंट टू अ लेवल वेयर वी फील कि भाई इट वाज ऑल प्लान्ड इन अ वे कि जो लोगों ने आके जलाया सिनेमाओं को, उनके हाथ में ऑलरेडी बोतलें थी। तो वो बोतलें अभी किसी पेट्रोल पंप से तो नहीं आई जिनके अंदर पेट्रोल था। तो ये तो घर से आप सोच के आए थे कि जी आज हमने चीजें जलानी है। तो वो प्रोटेस्ट तो कम था और जलाने का ज्यादा शौक था कि भाई हम चीजें जलाएं। और उन्होंने गाड़ियां जलाई हों, बैंक जलाए, सिनेमा जलाए, हर चीज जो उनके करीब आती रही तो वो जलाते गए। तो ये असल मसला सोचने वाला ये है कि क्या गवर्नमेंट को अभी भी एम ए जिन्ना रोड पे लोगों को अलाउ करना चाहिए प्रोसेशन निकालना? क्योंकि हम तो बहुत बार कह चुके थे कि एम ए जिन्ना रोड पे अलाउ ना किया करें। जब चीजें आपके एक्सेसिबल होंगी मॉब के, तो पुलिस तो हमारी भाग जाती है। हमारी पुलिस प्रोटेक्शन के लिए तो नहीं होती ना जी। लेकिन इससे आप क्या समझते हैं, ये जो सिनेमास को बार बार टारगेट करना, मांडवीवाला साहब, इसके पीछे भी जाहिर है एक सोच है, एक फिक्र है, उस हवाले से हम क्या कर सकते हैं? बिकॉज जाहिर है जिस तरह से हम देखते हैं कि हर बार एक ही जगह को टारगेट करना और फिर इस तरह से करना, जैसे आपने कहा सोचा समझा प्लान था। पहले हमने पेशावर में देखा यही होते हुए, फिर थोड़ी देर बाद उसका रीप्ले कराची में हुआ। तो आप क्या समझते हैं, ये को इंश्योर्ड थे, नहीं थे? इससे आपका जी मैं आपको फिर वही कहूंगा जी, प्रोसेशन जहां से गुजर रहा था जी,
کہ ٹارگٹ اگر سنیما ہوتے تو پھر آپ کو وہ ڈھونڈتے ہیں نا, وہ ڈھونڈ نہیں رہے ہیں, وہ پروسیشن وہاں سے گزر رہا تھا. اور یہ جب شہر کے بیچ میں پرانے سنیما جو ہیں وہ شہر کے بیچ میں بنے ہیں جی, تو پروسیشن آپ اجازت ہی دیتے ہیں نا پروسیشن کو شہر کے بیچ میں سے گزرنے کے لیے, تو جب آپ اجازت دیں گے تو آٹومیٹکلی وہ چیزیں ایکسیسیبل ہو جاتی ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کو اوائڈ کیا جا سکتا تھا ایم اے جناح روڈ کو بلاک کر کے؟ آپ ایم اے جناح روڈ پہ آنے کیوں دے رہے ہیں بھائی؟ ٹھیک ہے. اچھا, تو اب اس کا ازالہ کیسے ہوگا؟ آپ سمجھتے ہیں یہ انشورڈ تھے, سنیماز نہیں تھے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے اس کو؟ دیکھیے, in any civilized world, government is responsible for your protection. جی. If the government fails to protect you, then government has to compensate you. Okay. آگے, we are living in a society where civilization or civil is a word which is probably missing. So I don't know whether our government is going to compensate any of them or not, but ہماری طرف سے ڈیمانڈ ضرور ہوگی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا مانوی والا صاحب. ہمیں جوائن کر سنا کہ کس طرح سے ایم اے جناح روڈ پر یہ جو سنیما بنائے گئے ہیں یہ بار بار ٹارگٹ ہوتے ہیں, اور اب اس بار اس طرح سے ٹارگٹ ہوئے کہ ان کو جلا دیا گیا. سویلائزڈ کنٹری میں ہم رہتے ہیں اور ہم یہ کام کرتے ہیں, اور اس کے بعد گورنمنٹ کو کمپنسیٹ تو کرنا چاہیے, یہی اس وقت ڈیمانڈ ہوگی مانوی والا صاحب کی. لیکن گورنمنٹ کس کو کمپنسیٹ کرے گی اور کس چیز کے لیے؟ یہاں پر ہمیں اجازت دیجیے, واپس چلیں گے جیو نیوز کی جانب, اینڈ وی ول سی یو ٹمارو.